السلام علیکم دوستو، ویلکم ٹو باچا انجینئرنگ چینل۔ باچا انجینئرنگ چینل میں خوش آمدید۔ آج میرا ٹاپک ٹم اینڈ جیری کے اوپر ہے۔ ٹم اینڈ جیری کو خود کیسے چینج کرے۔ میں نے ڈکن کے دونوں تینوں بولٹ ہوتے ہیں یہ کھول دیے۔ اس کے اندر مگنیٹ کور ہوتا ہے، یہ مگنیٹ کور بھی آپ کھولیے، یہ بہت آسانی سے آپ کھول سکتے۔ اب اس کے اندر یہ کوائل لگائے، اب کوائل یہ میں اب میرے پاس پٹ کمپنی کا ٹائمنگ چین ہے، اور کمپنی کو ابھی آتا ہے جو آپ پسند ہے، جو ٹھیک ہوتا ہے وہی چینج کرے۔ اچھی کوالٹی کا ٹائمنگ چین لگائے، یہ دونوں بولٹ میں کھول رہا ہوں، احتیاطی سے بولٹ کو کھولیے۔ یہ ٹائمنگ چین ہے جو آپ کو نظر آ رہے ہیں۔ اب یہ مگنیٹ کور کے نیچے ہوتا ہے، یہ چیز یہ مگنیٹ کوائل ہے، اس کا بھی میں ویڈیو بناؤں گا۔ یہ ٹائمنگ چین ہے، یہ ہمیں کھولنا پڑے گا۔ اب یہ دونوں گوٹ کے ہوتے ہیں، یہ میں نے کھول لیا ہے۔ اس کا جو بول ہوتا ہے وہ سائڈ پہ ہوتا ہے، 10 نمبر چابی کے ساتھ کھولتا ہے۔ یہ بھی یہ تینوں بول میں 9 نمبر ٹی کے ساتھ کھول رہا ہوں، اور بول کو احتیاطی سے کھولیے کہ سلپ نہ ہو جائے۔ یہ مکینک کے پاس اگر آپ جائیں گے تو تقریباً 650 روپے آپ سے وہ لیں گے، لیکن آپ خود یہ چیز لائے اور چینج کرے تو 200 روپے جو ہے نا آپ کے آئیں گے۔ 200 روپے تو کیوں اتنا خرچہ کرے، 200 روپے پہ چینج کر سکتے ہیں آپ۔ ٹمن چین کو میں نے نکالا ہے، ایک گٹ کا آپ کو اس میں اندر ڈالنا پڑے گا، یہ اس کے اندر ہوتا ہے۔ ٹم اینڈ چین جو ہے نا ایک وائر کے ذریعے آپ کو اس میں ڈال سکتے ہیں، میں نے وائر کے ذریعے اندر ڈالا ہے۔ اس کا بڑا مسئلہ ٹائمنگ کا آتا ہے، تو ٹائمنگ کو کیسے سیٹ کریں میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں۔ اس کے مگنیٹ کور کے اوپر ٹھیک لکھا ہوتا ہے، لیکن اس میں ایک نکیلا سا پوائنٹ ہوتا ہے، جو میں یہ پوائنٹس یہ والا پوائنٹس، تو اس کو آپ یہ ٹی سیٹ کریں، یہ ٹی کا نشان اس میں سیٹ کریں، لیکن اس میں یہ پوائنٹ جو گول سا پوائنٹ ہوتا ہے، اس میں یہ پوائنٹ اس پوائنٹ کے ساتھ سیٹ کریں، جو میں بھی بتانے جا رہا ہوں کہ کون سا پوائنٹ ہے۔ ٹی کے بعد سیٹ کیے یا ابھی میں نے سیٹ کیے، تو یہ دیکھیں یہ پوائنٹس اس کے ساتھ جو ہے نا ٹی برابر ہونا چاہیے، اور یہ ٹی جو ہے نا اس پوائنٹ کے ساتھ برابر ہونا چاہیے، تو آپ کا ٹائمنگ بالکل سیٹ ہوگا۔ یہ دیکھیں ٹائمنگ میرا سیٹ ہو گیا ہے، اگر ٹائمنگ سیٹ نہ ہو تو مجھ سے مسنگ کرتا ہے۔ اب میں نے ڈکن سارے بند کر دیے، ٹھیک ہے، یہ بھی میں نے بند کیا، تو ہمارا ٹائمنگ کمپلیٹ ہو گیا ہے۔ اور تھینکس یو ویری مچ۔